Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum rahmatullah. Class 8 subject Urdu. टॉपिक है आज का चंद खलाबाज खवातीन। ये हमारी उर्दू में एक सबक दिया गया है, चंद खलाबाज खवातीन। खलाबाज जिस वनान खला में सफर करने वाला, यम थी खलास में यानी स्पेस असमल सफर करन तुम सुनाय खलाबाज। ये बट वनान जहाज चलावान एरोप्लेन जो सुनाय यसा जहाज रान उर्दू पट या इंग्लिश वनान यसा पायलट पायलट या उर्दू पट जहाज रान। ये पर खलास में खसान राकटी के जरिए खसान तक अमे जमीन हदूद पार कर दूर गत अत मालूमात हासिल कर वापस यून आसान। वो कि कह साइंटिस्ट तुम जून पे तान सफर कोर अम हर तमत कहें बगन प्लेनेटन तान मार्स तान अड़ो कह कलेक्शन कर्म कह सिंपल तो और गसान सान जमीन के हदूद नबर खलास मज तुम वन खलाबाज। तथ मज मर्द हंद तादाद तो कह जन तुम कह खवातीन यमो यह खलास मज सफर कोर्मुत। तुम मुतलिक पर्न कि जन मज कम तुम यमो सफर कोर खलास मज तो पो सह सबक। चांद पर कदम रखने के बाद इंसानी खलाओं में भी परवाज शुरू करती है। ये इंसानी तरक्की का एक बहुत बड़ा कदम है। हम कायनात के एक छोटे से सैयारे यानी जमीन पर रहते हैं। हमारी जमीन की सतह फिजा से ज्यादा बुलंद नहीं है, 60 किलोमीटर तक तो खासी हवा है, लेकिन तकरीबन 300 किलोमीटर के बाद इसकी हदूद खत्म हो जाती हैं। इससे आगे एक बेकिनार और सनसान कायनात है जहां आवाज, हवा, पानी, रोशनी कुछ भी नहीं है। यही खला है। खलाई परवाज की इब्तिदा रूस ने की थी। उसने 4 अक्टूबर 1957 को अपना खलाई जहाज स्पुतनिक अव्वल खला में भेजा था। इस कामयाबी के बाद इससे इंसानों को खला में भेजने का ख्याल आया। चुनांचे रूस ने ही अपने दूसरे खलाई जहाज स्पुतनिक 2 के जरिए लाइका नाम की एक कुतिया को खला में भेजा। इसके बाद अमेरिका ने बारी बारी से 2 कुत्ते और 2 बंदर भेजे। ये दरअसल इंसान को खला में भेजने की तैयारी थी। सबसे पहले जो इंसान खलाई सफर पर गया वो रूसी खलाबाज यूरी गगारिन था। इसने 12 अप्रैल 1961 को जमीन के गिर्द एक पूरा चक्कर लगाया था। यूरी गगारिन के कामयाब खलाई सफर से साइंसदानों का हौसला बुलंद हुआ। खलाबाजी की मुहिम में औरतें भी मर्दों से किसी तरह पीछे नहीं रही। यूरी गगारिन के बाद रूस की ही एक खातून वेलेंटिना तरशिकवा ने खला में जाने का एजाज हासिल किया। वो दूसरे रूसी खलाबाजों के साथ जून 1963 में खला में गई थी। 5 दिनों तक वहां रहने और जमीन के 18 चक्कर लगाने के बाद वापस आई। रूस के बाद अमेरिका ने भी इस सिलसिले में पहल की। अमेरिका की 3 खवातीन कामयाबी के साथ खला का सफर कर चुकी हैं। इसमें पहली सीली राइड है। इसमें पहली सीली राइड है जो 2 बार खला में जा चुकी हैं। सबसे पहले वो 18 जून 1983 को अमेरिका के चैलेंजर्स नामी शटल के जरिए खला में गई थी। दूसरी बार सीली राइड अक्टूबर 1984 में एक और खातून केती सलीमान और 5 दूसरे खलाबाजों के साथ खला में भेजी गई। खला में जाने वाली तीसरी अमेरिकी खातून जूडिथ रेंजिक हैं। मुश्किल अल्फाज माने तो कह लफज आया मज फिजा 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 वो फलक या स्पेस स्पेस या फलक। परवाज गो उड़ान मतलब परवाज करे जमीन हर सफर करे पे जहाज मज करे
راکٹس منٛز کرِ یا شٹلس منٛز کرِ تتھ وَنان یہِ ہسا چھُ اُڑان بَران. ذرایع گوٚو وسیٖل تِم ذرایع چھُ استعمال یِوان کرنہٕ خلاس منٛز گژھنہٕ خٲطرٕ. کائنات چھُ وَنان دُنیاہس. سیارہ گوٚو گردش کرنے والا ستارہ یُس گردش کران چھِ ستارن أنٛدۍ أنٛدۍ یعنی یَتھ وَنان چھِ پلینٹ. پلینٹ چھِ یَتھ نہٕ پنٕنۍ لایٹ چھِ آسان کِہیٖنۍ یُس روٹیشن چھِ کران کٕمن أنٛدۍ أنٛدۍ زن چھِ رِوالو گژھان چھِ اراوُنڈ د سٹارز. حدوٗد حدوٗد گٔے حد کی جمع یعنی لِمٹ کُنہِ چیٖزٕچ لِمٹ کُنہِ چیٖزُک حد گژھُن. یِتھٕے پٲٹھۍ آلات آلات گٔے اوزار یَتھ منٛز چھِ آسان یہِ مطلب کُم آلات کُم اوزار ہٮ۪تھ چھِ گژھان خلاس منٛز تاکہِ تَتہِ چھِ انفارمیشن کولیکشن یِوان کرنہٕ. خلا بات وہ خلا میں سفر کرنے والا. تو چاند پر قدم رکھنے کے بعد انسانی خلاؤں میں بھی پرواز شروع کر دی ہے. یہ سبق پورا معنی تہِ چھِ ماشاء اللہ بچن سمجھ یِوان واریاہ حدس تانٮ۪تھ کہِ یُتھُے اِنسان زوٗنہِ پٮ۪ٹھ کھوٚت گۄڈنیُک یِم مطلب ساینٹِسٹ ٲسۍ یِمو زوٗنہِ پٮ۪ٹھ قدم ترٛوو تَتھ منٛز اوس مشہوٗر ساینٹِسٹ نیٖل آرم سٹرانگ امریکہُک ییٚمِس حال حالٕے یُس یِم دُنیا رخصت گوٚو. ییٚلہِ یِم زوٗنہِ پٮ۪ٹھ کھٔتۍ یہ انسانی ترقی کا ایک بہت بڑا قدم ہے. یُس زوٗنہِ پٮ۪ٹھ اِنسان سُنٛد کھسُن اَتھ پٮ۪ٹھ أمۍ سُنٛد قدم ترٛاوُن یہِ چھُ اکھ بوٚڑ بار قدم یِوان ماننہٕ بوٚڑ بار کامیٲبی اِنسٲنی زندگی منٛز. ہم کائنات کے چھوٹے سے سیارے یعنی زمین پر رہتے ہیں. زٔمیٖنَس یُس وٕچھان چھِ أسۍ سون اگر أسۍ الگ یہِ سولر سسٹم وٕچھو اَتھ منٛز کۭتیاہ چھِ پلینٹ 8 پلینٹ چھِ وٕنکٮ۪ن ڈِسکور تہٕ وٕچھان چھِ پنٕنۍ زٔمیٖنٕچ ساکھ ییٚتہِ چھِنہٕ تیٖژاہ بٔڑ کینٛہہ اَمہِ کھۄتہٕ بٔڑ تہِ چھِ اَتھ منٛز واریاہ پلینٹ. تَتھ أتھۍ لۄکٹِس اَتھ أکِس اَتھ پلینٹس پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ روزان سیارس پٮ۪ٹھ چھِ روزان أسۍ یَتھ زٔمیٖن چھِ وَنان. ہماری زٔمیٖن کی سطح فضا سے زیادہ بلند نہیں ہے. یُس سون یہِ زٔمیٖنٕچ سطح چھِ یُس اَمِچ یہِ سطح چھِ یہِ چھِنہٕ فلک سپیس نِش چھِنہٕ یہِ زیادٕ تھٔز کِہیٖنۍ. 60 کلوٗمیٹر تک تو خاصی ہوا ہے. 60 کلوٗمیٹر تام چھِ اصل ہوا لیکن تقریباً 300 کلوٗمیٹر کے بعد اس کی حدود ختم ہو جاتی ہے. یُس یِم ہواہٕچ یہِ موجوٗدگی چھِ یہِ ییٚمِچ سٲنۍ سون یَتھ وَنو أسۍ زٔمیٖنی آسمان یُس چھُ یہِ چھُ پتہٕ گژھان 300 کلوٗمیٹر پٮ۪ٹھ ختم. اس سے آگے ایک بے کنار اور سنسان کائنات ہے. اَمہِ پتہٕ یِمو 300 کلوٗمیٹر پتہٕ چھِ اکھ بے کنار یَتھ نہٕ کانٛہہ کنارٕے کانٛہہ لِمٹٕے چھِ اکھ سنسان یعنی وٲران کائنات چھِ جہاں آواز ہوا پانی روشنی کچھ بھی نہیں ہے. ییٚتہِ نہ چھِ ہوے نہ چھِ آبٕے نہ چھِ گاشے بلکہِ یہِ چھِ سنسان تہٕ بے کنار یہِ کائنات چھِ. تہٕ یِمو چیٖزو نِش بُنیٲدی چیٖزو نِش یہِ دوٗر یعنی یِم چیٖز چھی نہٕ چھِ آوازٕے نہ چھِ ہوہٕے نہ چھِ گاشے تہٕ أتھۍ چھِ وَنان أسۍ خلا. وہ خلا کیٛاہ گوٚو خلا وَنو أسۍ ایک بے کنار اور سنسان کائنات جہاں آواز ہوا پانی اور روشنی کچھ بھی نہیں ہے اسے خلا کہتے ہیں. تہٕ اِنشاءاللہ پَکو أسۍ برونٛہہ پَرو یہِ لیسن تہٕ وٕچھو أسۍ کٕم خلا باز خواتیٖن چھِ تِم یِمو خلاہَس منٛز کامیٲبی سان سفر چھِ انجام دیُتمُت. السلام علیکم ورحمتہ اللہ.